السلام علیکم دوستو، آئیے آج ہم سیکھتے ہیں کہ ویوو کے موبائل کی سکرین تو ریکارڈ کرتے ہیں پر اس کا ساؤنڈ کیوں نہیں آتا۔ تو آئیے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں کہ اس کا مسئلہ کیا ہوتا ہے۔ تو دوستو اس میں دو طریقے ہوتے ہیں۔ ایک طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ اگر اپنے مائک سے جو بولتے ہیں وہ ریکارڈنگ ہو، اور ایک طریقہ یہ ہوتا ہے جو سسٹم ریکارڈنگ۔ مثال کے طور پہ جیسے آپ کوئی گیم کھیل رہے ہوں یا سسٹم کے جو جتنے بھی موبائل کے اندر سسٹم ہے ان کی آواز آنی چاہیے۔ تو ان دونوں میں سے آپ نے کون سا سلیکٹ کرنا ہے وہ میں آپ کو بتاتا ہوں تاکہ آپ اس کو سلیکٹ کر سکیں۔ دوستو اس کے بعد آپ نے اپنے موبائل کی سیٹنگ کو اوپن کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ اپنے موبائل کی سیٹنگ کو اوپن کرتے ہیں تو آپ نے ایسے اوپر کرنا ہے، اوپر کرتے جائیں۔ اس کے بعد یہ والی جو آپ کو آپشن نظر آ رہی ہے آپ نے اس کو اوپن کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ اس کو اوپن کریں گے تو یہ جو سب سے اوپر والی آپشن ہے آپ نے اس کو سلیکٹ کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ اس کو سلیکٹ کریں گے تو ایک نیا پیج آ جائے گا۔ تو دوستو نیکسٹ پیج اس طرح کا آپ کے سامنے اوپن ہوگا۔ اس میں تین آپشن ہے۔ ایک سسٹم آڈیو، جیسے کہ میں نے پہلے بھی بتایا تھا کہ آپ نے کوئی گیم وغیرہ کھیلنی ہو تو بس اسی کا ساؤنڈ آئے گا۔ اور نیچے والا مائکرو فون، اگر آپ سکرین ریکارڈ کر رہے ہو تو اس کا ساؤنڈ آئے تو یہ سینٹر والی میں آپ نے اوپن کرنا ہے۔ تو اگر آپ کو سسٹم آڈیو اینڈ مائکرو فون اگر آپ نے یہ سب کرنا ہے کہ گیم کا بھی ساؤنڈ آئے اور موبائل کی ریکارڈنگ کرنے کے ٹائم وہ بھی ساؤنڈ آئے تو آپ نے تیسرے والی آپشن کو سلیکٹ کرنا ہے۔ یہ آپ کی مرضی ہے کہ آپ نے کیا کرنا ہے۔ جب سکرین ریکارڈ کا ساؤنڈ نہیں آتا تو یہ نن کے آپشن پہ ہوتا ہے سب سے پہلے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ پسند آئی ہو شیئر، لائک